السلام علیکم. روزہ افطار کی دعا، اللہم انی لکا سمتو و بکا آمنتو و علیکا توکلتو و اعلی رزقی کا افطرتو. اے اللہ، بے شک میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ایمان لائی اور تجھ ہی پر توکل کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق سے افطار کیا. آمین.